ہمارے معاشرے میں بہت ساری برائیاں صرف اسی لیے ختم نہیں ہو رہی کیونکہ ہم بولتے نہیں. کیا بات ہے؟ میں واقعی مار دوں گی مجھے ہزار میں چھوڑیں گے. میں تمہیں لے کے جاؤں گا ادھر. نہ کوئی کسی کے باپ کا نام پوچھتا ہے نہ ہی کسی کو پتا ہوتا ہے. ہم نے کنجروں کے گھر جانا شروع کیے ہیں. کنجر ہو نہیں گئے ہیں. کیا منہ لے کے جائیں گے خدا کے پاس؟ بہت مذہبی گھرانے کی بابت لڑکی. بہت پیسہ ہوتا ہے لوگوں کے پاس. ان کا منہ نوٹوں سے بند کرنا پڑے گا. وہ میں نے سوچ لیا. وہ اس ملک کے پریزیڈنٹ. آپ کو پریزیڈنٹ آف پاکستان کی نیم کی فکر ہے؟ ہم تو سمجھتے ہیں طوائف ہو تو لکھنؤ. انسان پیدا کیے ہم نے, دوائیوں کی بوتلیں نہیں. ہم نے دعاؤں کو پتہ نہیں کیا سمجھ لیا ہے.